जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। और तीन खबरें हैं और तीनों खबरों का ताल्लुक उस प्रोपेगेंडा यूनिट से है जो तहरीक इंसाफ ने क्रिएट किया, उस नफ़रत से है जो इस समाज में तहरीक इंसाफ ने फैलाई, और उस बगावत से है जो तहरीक इंसाफ उन लोगों के साथ कर रही है जो इमरान खान के सबसे बड़े मुहसिन थे और इमरान खान जिसके 1 पेज के कसीदे गाया करते थे। तीनों खबरें इंटर रिलेटेड हैं, तीनों खबरों का ताल्लुक आपस में है, तीनों खबरें अहम हैं। समाजी तौर पर हमने ये देखा है कि इस समाज में एक ख़ास किस्म की तशद्दुद आमेज़ फ़ज़ा बन गई है। नफ़रत इस हद तक दर आई है कि अब हम एक दूसरे से मकालमा करने, डायलॉग करने, दलील का जवाब दलील से देने के काबिल नहीं रहे। अब हम सिर्फ या मार सकते हैं या मर सकते हैं, या गाली दे सकते हैं, या चेहरा नोच सकते हैं, या किसी को कत्ल की धमकी दे सकते हैं, या किसी को कत्ल करने के दर पे हो सकते हैं। यही हमारे पास तहरीक इंसाफ का असासा है, यही हमारे पास बयानियाँ बचा है, यही हमारे पास सारा अब असलूब रह गया है। और हम लोग इमरान खान के आने से पहले ऐसे नहीं थे। यकीन मानिए हम बहुत मुख्तलिफ लोग थे। हम ठीक है, हमारे माशरे में पहले भी तशद्दुद था, लेकिन इस इंटेंसिटी से, इस शिद्दत के साथ इस माशरे में इतना तशद्दुद नहीं था। लेकिन अब वो दर आया है और उसको हमने कबूल कर लिया, एक्सेप्ट कर लिया कि भाई ये तो होना ही है। समाजी तौर पर, अखलाकी तौर पर, सियासी तौर पर ये आने वाले बरसों के लिए, आने वाली नस्लों के लिए कितना खतरनाक है, इसके बारे में आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। 3 खबरें उस पर बात करें। पहली तो बात यह है कि एक साहब बड़े फख्र से मरीम नवाज को कत्ल की धमकियां दे रहे हैं, और वो जब बैठे हुए हैं, वो जब तकरीर फरमा रहे हैं, धमकी दे रहे हैं, तो साथ डिप्टी स्पीकर साबिक कासिम सूरी साहब तशरीफ रखते हैं, और लोग उनके इस बयान पे कि वो मरीम नवाज को कत्ल कर देंगे, खुदा ना खास्ता, वो उस पर तालियां बजा रहे हैं, खुशियां मना रहे हैं, जश्न मना रहे हैं। ये वो बात है जो मैंने आपको पहले बताई। नफरत इस हद तक इस समाज के अंदर सरायत कर गई है, और इस नफरत को बाकायदा पैटर्नाइज किया गया है, इस नफरत की सरपरस्ती की गई है, इस नफरत को असासे के तौर पर तहरीक इंसाफ ने हासिल किया है और प्रमोट किया है। अब क्या कत्ल करने वाला, जो कत्ल की धमकी देने वाला, वो साथ सिर्फ ये नहीं कह रहा, साथ कह रहा है कि हम वो लोग हैं जिन्होंने थानेदारों को मारा, पुलिस की बेइज्जती। हमारे यहाँ विलन मौला जट यही कॉन्सेप्ट है ना, कि कानून को नहीं मानना, आइन को नहीं मानना, और एक खुल्लम खुल्ला कासिम सूरी की सरपरस्ती के अंदर ये बात हो रही है, और ये बात इंतहाई परेशान कुन है, और ये बात अभी बढ़ेगी। अब दूसरी जानिब से भी इसी तरह की बातें सुनेंगे, तो अब इस माशरे को वो सारे लोग जो तहरीक इंसाफ के हमदर्द हैं, उनको ज़हनी तौर पर तैयार रहना चाहिए। आगे आने वाले दिन सिर्फ तशद्दुद नफरत के हैं, उसके अंदर मोहब्बत का कोई इस्तारा, कोई नर्म लहजे से गुफ्तगू, कोई दलील, कोई डायलॉग नहीं है। ये ख़त्म कर दिया है तहरीक इंसाफ ने। ये कैसे हो सकता है कि एक इतना बड़ा ओहदा है, उस ओहदे पे रहने वाला शख्स अपने सामने एक खातून पॉलिटिकल लीडर को धमकियां दिलवा रहा है, कत्ल की धमकियां दिलवा रहा है। और ये वो कौम है जो छुप के जुर्म नहीं करते, ये गिरेबान चाक करके, हाथ में लाठी पकड़ के और कंधे पे रुमाल रखकर सबके सामने जुर्म करते हैं। तो अभी ये शख्स कभी पकड़ा जाएगा तो इसी शख्स की वीडियो आएगी कि इसका सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया, इसको गिरफ्तार करना चाहिए इस शख्स को जो इस तरह की बात कर रहा है। लेकिन जब तक ये शख्स गिरफ्तार होगा
اس وقت تک کتنے لوگوں کے ذہنوں میں یہ بات سرایت کر گئی کہ کسی کو مار دینا، ایک سیاسی خاتون لیڈر کو مار دینا شاید بڑے ثواب کا کام ہے، اس پہ بڑی تالیاں بجیں گی۔ تو دوسری سائڈ سے بھی پھر یہی ہوگا نا کہ جو عمران خان سے محبت نہیں کرتے، عمران خان کے سحر میں گرفتار نہیں ہے، تو وہ جوابی کارروائی کیسے کریں گے؟ وہ کوئی انہیں شعر اور گیت تو نہیں سنائیں گے۔ تو یہ سارا معاشرہ جس تشدد کی نہج پہ پہنچا ہے، اس کی ذمہ دار تحریک انصاف ہے۔ ابھی دیکھ لیجیے، ایسا پروپیگنڈا یونٹ ہے، ایسا پروپیگنڈا یونٹ ہے۔ اعظم سواتی صاحب پہلے فوج کے خلاف بیان دیا، پھر اس کے بعد کہا کہ مجھ پہ تشدد کیا گیا، بڑا میڈیکل رپورٹ آئی، کوئی تشدد نہیں ہوا، بالکل کوئی تشدد نہیں ہوا، ایسے ہی ڈرامہ کیا۔ اچھا، پھر ایک اور ویڈیو آئی جہاں پہ اعجاز چودھری صاحب پی ٹی آئی کے کہہ رہے ہیں کہ بھائی اگر وہ اعظم سواتی کہتے ہیں کہ جو سلوک میرے ساتھ کیا گیا اس سے تو بہتر تھا مجھے گولی مار دی جائے۔ پروپیگنڈا ہے نا، لوگ پتہ نہیں کیا سمجھیں گے، کیا سلوک کیا۔ یہ وہی اعظم سواتی ہے کہ جس کے فارم ہاؤس کے اندر زمینوں میں کسی کی گائے گھسائی تھی اور گھاس چلا رہی تھی، تو اس بچے کو اتنا تشدد کیا، خونم خون کر دیا، اس کے گھر والوں پہ ایف آئی آر درج کروا دی۔ یہ وہی اعظم سواتی ہے، بالکل نہ بھولیے گا، کوئی ہمدردی نہ رکھیے گا ان لوگوں کے ساتھ۔ اور مثلا کیا کیا ہے آپ کے ساتھ؟ جب میڈیکل کہہ رہا ہے آپ کے اوپر تشدد نہیں ہوا، کیا آپ کو جیل میں ڈالا گیا؟ کیا آپ کو آپ کے سامنے آپ کی بیٹی کو گرفتار کیا گیا؟ کیا آپ کا میڈیا ٹرائل کیا گیا؟ کیا آپ کے اوپر کرپشن کے بے بنیاد سالوں تک پروگرام کیے گئے؟ کیا آپ کے گھر کی خواتین کے بارے میں رقیق جملے اور ٹرینڈ چلائے گئے؟ ایسا تو کچھ بھی نہیں ہوا، لیکن پروپیگنڈا یونٹ جو ہے وہ یہ بتا رہا ہے کہ لوگوں کے ذہن اس طرح پوائزن کر رہا ہے کہ نہیں جی اس کے ساتھ جو ہوا ہے وہ ایسا ہے کہ وہ بس گولی مار دی جائے اس سے بہتر۔ اور یہ ایسے لوگ ہیں، ایسے پیسے کے پتر ہیں کہ یہ کرپشن کے ہر معاملے میں انوالو ہے، 1 روپیہ بخشنے کو تیار نہیں ہے اس ریاست کو، کہ جو ان کو فنڈ ملتے ہیں اس کا اس ریاست پر، اس کے عوام پر کوئی حق ہے، یہ اس کو اپنا مال سمجھتے ہیں۔ اور اسی طرح کے لوگ ہیں اور یہی سب کچھ کر رہے ہیں۔ شیخ رشید صاحب، تیسری خبر بھی سن لیں۔ شیخ رشید صاحب جو اپنے آپ کو بڑے فخر سے کہتے ہیں کہ میں تو گیٹ نمبر 4 کی پیداوار وہیں سے نکلا، ان کے خود ساختہ ترجمان بھی بن گئے، اور ماضی میں ان کو کبھی کوئی انفارمیشن منسٹر، کبھی ریلوے منسٹر، پنڈی میں وہ الیکشن صحیح طرح سے جیت نہیں سکتے۔ اگر ثاقب نثار نہ آ جائیں، اگر کوئی اور ڈکٹیٹر ان کی ہیلپ نہ کرے، پنڈی کے عوام شیخ رشید سے نفرت کرتے ہیں۔ اور پنڈی اسلام آباد میں میں رہتا ہوں، وہاں شیخ رشید صاحب کھلے میں نکل نہیں سکتے، وہ یہ کرتے ہیں، اور پروپیگنڈا ہے نا کہ اچانک نکلے، ایک دکان پہ جا کے کسی کو جوتے ماری اور وہ ویڈیو اپلوڈ کر دی کہ بڑا پاپولر لیڈر ہے، عوامی لیڈر، عوام میں نکل نہیں سکتے۔ اور جو ٹرو لیڈرز ہیں جیسے حنیف عباسی وغیرہ ہیں، وہ ان کے سامنے شیخ رشید کھڑا بھی نہیں ہو سکتا۔ تو انہوں نے کہا جی کہ مجھے اتنا ڈپریشن ہو رہا ہے، اتنا زندگی میں خودکشی نہ کروں، اس لیے کہ شیخ صاحب جس چیز کو پروموٹ کرتے تھے اور وہ تھی فوج کی سیاست میں مداخلت، وہ سلسلہ ختم ہو رہا ہے، فوج اب نیوٹرل ہو گئی ہے، اس جیسے 2 ٹکے کے ترجمانوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اب یہ ٹھوکریں کھانے کے لیے ہے، یہ صرف عوام کو ورغلانے کے لیے ہے۔ اور شیخ رشید کو تھوڑا سا اندازہ یہ بھی ہے کہ عمران خان نے آنے والے دنوں میں کتنا تشدد احتجاج کا منصوبہ بنایا ہے، اور شیخ رشید کو یہ بھی پتا ہے کہ اس کا جواب کس طرح دیا جائے گا۔
بھرپور قوت کے ساتھ، اور اس معاملے میں فوج اور موجودہ حکومت ایک پیج پہ ہے۔ تو ظاہر ہے اگر آپ شیخ رشید جیسے زرخرید لوگوں میں آپ کا شمار ہوتا ہے تو پھر آپ کو ڈپریشن ہونا چاہیے، کیونکہ اب پاکستان بدل رہا ہے۔ پھر ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔